بسم اللہ الرحمن الرحیم. قطب الاقطاب و قطب الدین، ہزاروں کا پیر و مرشد خواجہ مودود چشتی رحمۃ اللہ علیہ، آپ 7 سال کی عمر میں قرآن شریف حفظ کر چکے تھے اور 16 سال کی عمر میں مولوی بن چکے تھے. آپ کی ولادت مبارکہ حضور شمع صوفیان و چراغ چشتیہ 430 ہجری میں ہوئی. نوازی کا عالم یہ تھا کہ فقراء حضرات کے ساتھ زیادہ محبت کرتے تھے. 29 سال کی عمر میں والد صاحب کے مسند ہدایت پر بیٹھے اور ہدایت خلق فرماتے رہے. طی الارض بھی حاصل تھا، چنانچہ جب طواف کو دل چاہتا تھا ہوا کے ذریعہ سے مکہ مکرمہ پہنچاتے تھے. آپ کی کرامات میں سے وفات حضرت شیخ کی شروع رجب 527 ہجری کو 97 سال کی عمر میں ہوئی.